रहम की भीख मांगते हुए दिखाई दिए। सीज फायर है, इसके अंदर एक्सटेंशन होनी चाहिए। कोई भी कारिंदा पाकिस्तान की सरहद के ऊपर काबिल कबूल नहीं है। अब हमला टीटीपी नहीं बल्कि टीटीए होगा वही जो पाकिस्तान चाहेगा। इस वक्त सूरत हाल अफगान हुकूमत के बिल्कुल खिलाफ जा चुकी है। मौजूदा सेटअप है ये ख़त्म होने वाला है। अफगानिस्तान का तमाम तर माजी का रिकॉर्ड भी हमारे पास ही है। पाकिस्तान हमेशा अफगानिस्तान से एक कदम आगे होता है। 4 साल से ज़ायद हो चुके हैं, अभी तक बैठे हुए मुसल्लत हैं। पाकिस्तान के साथ पंगा लेने की बेहतरीन सजा दी जा रही है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तैयब सैफ। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन जो झड़प हुई थी और उस झड़प के बाद सीज़ फायर हुआ था, उस सीज़ फायर का इख्तिताम हो चुका है और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो रहनुमा हैं आमने सामने बैठे हैं, टेबल टॉक हो रही है। मगर इस दौरान अफगानिस्तान से मुतअद्दिद बार सर्दी झड़पें हो चुकी हैं और साथ ही साथ जो खिलाफ वर्जी है सीज़ फायर की वो देखने को मिल चुकी है, जिसकी वजह से जो पाकिस्तानी जो डेलीगेशन है उसने जो मुज़ाकरात के अंदर अपना मौक़िफ़ है वो इंतहाई सख्त अपनाया है। जिसके बाद अफ़गान तालिबान जो बड़े ही मोटिवेटेड होकर गए थे भारत के कहने के ऊपर और भारत के ही सबूत जो है वो अपने साथ लेकर गए थे, वो वहाँ पर जाके रहम की भीख मांगते हुए दिखाई दिए और उन्होंने दरख्वास्त की कि ख़ास तौर पर ये जो सीज़ फायर है इसके अंदर एक्सटेंशन होनी चाहिए, जबकि पाकिस्तान इस सीज़ फायर को अपने हक़ में इस्तेमाल करना चाहता है और अपनी शराइत पर चाहता है। पाकिस्तान ने सबसे पहले कहा है कि तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान तहरीक तालिबान पाकिस्तान को फौरी तौर पर नथ डालेगी और इसको अपने पास कंट्रोल करेगी और जो पाकिस्तान की सरहद के साथ अफ़गानिस्तान के सूबे लगते हैं इन तमाम सूबे से उठा के उनको दूसरी जानब शिफ्ट किया जाएगा। टीटीपी का कोई भी कारकुन, कोई भी कारिंदा पाकिस्तान की सरहद के ऊपर काबिल कबूल नहीं है। अगर हुआ तो अब हमला टीटीपी नहीं बल्कि टीटीए होगी। जिसके बाद अफ़गान तालिबान ने थोड़ा सा सोचने का वक्त तो मांगा है, मगर होगा वही जो पाकिस्तान चाहेगा, क्योंकि इस वक्त सूरत हाल अफ़गान हुकूमत के बिल्कुल ख़िलाफ़ जा चुकी है। जो मौजूदा सेटअप है ये ख़त्म होने वाला है, क्योंकि पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी इदारे हैं और जो जितने भी यहाँ पर पॉलिसी मेकर्स हैं उन तमाम ने बड़ी ही जाफिशानी के साथ बड़ी अहम रिपोर्ट्स जो हैं वो तैयार कर ली हैं और अफ़गानिस्तान का तमाम तर माजी का रिकॉर्ड भी हमारे पास ही है और हमारे सामने अफ़गानिस्तान की कोई भी चीज़ ढकी छुपी नहीं है। इसीलिए पाकिस्तान हमेशा अफ़गानिस्तान से एक कदम आगे होता है और अपनी जो तैयारी है उस हिसाब से करके जाता है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने इंटरनेशनल लॉबी करके, जिसमें कतर को, सऊदीया को और ईरान को शामिल कर लिया है, इस चीज़ के ऊपर उन्होंने इत्तफ़ाक़ करवा लिया है कि अब कुछ भी हो जाए अफ़गानिस्तान का ये जो मौजूदा अबूरी सेटअप है जो 4 साल से चल रहा है, जो आए थे कि हम 6 माह के अंदर इलेक्शन करवा के जो हुकूमत है अवाम के नुमाइंदों को मुंतकिल कर देंगे, वो 4 साल से ज़ायद हो चुके हैं, अभी तक बैठे हुए मुसल्लत हैं। इन तमाम लोगों को वापस भिजवाया जाएगा। आखिर ये वापस कैसे जाएंगे और इसके अंदर टेक्निकलिटीज़ जो हैं वो कैसी आएंगी और कौन सा ग्रुप हावी होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है और किस ग्रुप को पाकिस्तान के साथ पंगा लेने की बेहतरीन सज़ा दी जा रही है, इन तमाम तक चीज़ों के हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ ही रहिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको ये हमारा कंटेंट जो है ये कैसा लगा है। सबसे पहले हम अफ़गानिस्तान की बात करते हैं तो अफ़गानिस्तान में इस वक्त 2 बड़े ग्रुप्स हैं जो बरसर इक़्तिदार हैं। नंबर 1 है कंधारी ग्रुप, दूसरा है सिराजुद्दीन हक्कानी ग्रुप। कंधारी ग्रुप के अंदर जो इनके सुप्रीम लीडर हैं मुल्ला हैबतुल्ला अखुंज़ादा वो शामिल हैं, मुल्ला याकूब शामिल हैं और इसके साथ हम बात करते हैं मीर मुल्ला मुत्तकी शामिल है जो उनके वज़ीर ख़ारजा हैं, वो शामिल है। जबकि दूसरी जानिब सिराजुद्दीन हक्कानी का ग्रुप शामिल है और उनकी जो ग्रिप है और उनकी जो चीज़ें हैं वो उन इलाकों के अंदर ज़्यादा हैं जो कि पाकिस्तान की बाउंड्री के साथ लगते हैं। यानी कि पाकिस्तान को अगर सूट करता है तो सिराजुद्दीन हक्कानी ग्रुप जो है वो बहुत सूट करता है। लेकिन इसके साथ ही अज़बक, ताजिक, ईरानी और हज़ारा इनकी भी एक बड़ी कम्युनिटी वहाँ पर मौजूद है। और साथ ही साथ अगर हम जंगजू कमांडरों की बात करते हैं तो उन जंगजू कमांडरों में गुलबदीन हिकमत यार ग्रुप जो है वो बड़ा मुतहर्रक रहा है। अफ़गान वार के अंदर सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जब उन्होंने जंग लड़ी थी तो उस दौरान गुलबदीन हिकमत यार ग्रुप जो है उसकी जो कार्रवाइयाँ थी किसी से ढकी छुपी नहीं थी और ये तमाम तर लोग जो हैं वो सल्फ़ी उलमा के ऊपर मुश्तमिल हैं। लेकिन अब जो सबसे बड़ी मशकूक सरगर्मी सामने आई है वो ये आई है कि गुलबदीन हिकमत यार और सिराजुद्दीन हक्कानी ग्रुप के जो सल्फ़ी उलमा थे उनको कत्ल किया गया है और बहुत ही मशकूक हालात के अंदर कत्ल किया है। और ये 1 या 2 नहीं बल्कि इनकी तादाद 30 तक है, जिसकी वजह से जो कंधारी ग्रुप है, कंधारी ग्रुप के ख़िलाफ़ इस वक्त पूरे अफ़गानिस्तान की जो आवाम है वो आहिस्ता आहिस्ता आवाज़ उठाना शुरू हो चुके हैं और ख़ास तौर पे जो उनके जो पॉलिसीज़ हैं उसके ऊपर भी अब एतराज़ात जो हैं वो उठना शुरू हो गए हैं। और बाहर के लोग तो कम कर रहे हैं, जो ख़ुद तालिबान हैं वो भी इस चीज़ के ऊपर सवाल उठाना शुरू हो चुके हैं। अगर हम कंधारी ग्रुप की सोच की बात करते हैं तो कंधारी ग्रुप जो है इसका जो असर रसूख है वो हेलमंद में है,
نمروز میں ہے اور کابل کے اندر ہے۔ قندھاری گروپ جو ہے قدامت پسند ہے، شدت پسند ہے اور پختون قوم پرستی کا جو ایک سرخاب ہے، سرخیل ہے، وہ یہ لوگ لے کر چلتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پختونوں کی ہی حکومت یہاں پر ہونی چاہیے، جبکہ افغانستان کے اندر دوسری قومیں بھی بڑے ہی بھرپور طریقے کے ساتھ رہتی بھی ہیں اور وہاں پر بڑے طویل عرصے سے رہتی بھی آ رہی ہیں۔ دوسری جانب ہم حقانی نیٹ ورک کی بات کرتے ہیں تو حقانی نیٹ ورک بڑا منظم نیٹ ورک ہے اور اس کی جو عسکری قوت ہے یہ سوویت یونین کے ٹائم پہ متحرک ہونا سٹارٹ ہوئی تھی، اور اس وقت سے لے کے افغان وار میں امریکہ کے خلاف جنگ میں انہوں نے اپنی جو کارکردگی ہے بھرپور طریقے سے دکھائی تھی، اور اسی لیے ان کا تکنیکی حساب سے اور تجربے کے حساب سے یہ لوگ بہت ہی بلند مقام پر پہنچے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اور ان کے منظم ہونے کی وجہ یہی ہے کہ افغانستان کے کل 35 صوبے ہیں جن کو 35 گورنرز یا کمانڈرز جو ہیں وہ چلاتے ہیں، جس میں سے 22 کمانڈر اور گورنر جو ہیں وہ سراج الدین حقانی گروپ کے ہیں، جبکہ جو 13 ہیں وہ قندھاری گروپ کے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اگر ہم جلال الدین حقانی گروپ کی بات کرتے ہیں جو کہ 1980 میں انہوں نے متحرک کیا تھا حقانی گروپ کو، تو ان کی جو خاص طور پہ بارڈر ایریا ہے یا جہاں پہ ان کی عمل داری زیادہ ہے وہ علاقہ بنتا ہے خوست، پکتیکا، پکتیا اور لوگر۔ یہ جو اضلاع ہیں، یہ جو صوبے ہیں، یہاں پر ان کی عمل داری زیادہ ہے، جس کی وجہ سے یہ تمام تر لوگ بڑے ہی متحرک ہیں۔ اگر ہم امریکہ کے خلاف جنگ کی بات کرتے ہیں تو جنگ کے دوران جس گروپ نے سب سے زیادہ امریکی فوجیوں کو مارا ہے اور ان کو نقصان پہنچایا ہے، ان کی جو تنصیبات ہیں اس کو اڑایا ہے، تو وہ یہی حقانی گروپ تھا۔ اور یہ امریکن نے اپنی جو رپورٹ ہے اس کے اندر لکھا تھا کہ امریکہ کو اگر سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے تو حقانی گروپ تھا، بجائے اس کے کہ تاجک، ازبک، ہزارہ یا قندھار گروپ کے جو لوگ ہیں وہ کسی طریقے سے ان کو نقصان پہنچا سکتے۔ اگر ہم بات کرتے ہیں اوورال کل پاپولیشن کی، تو اگر ہم پختون پاپولیشن کی بات کرتے ہیں جو کہ افغانستان کی سب سے زیادہ پاپولیشن ہے، وہ بنتی ہے 42%، تاجک بنتے ہیں 27%، ہزارہ بنتے ہیں 9%، ازبک بنتے ہیں 9%۔ اس کے ساتھ ہی جو شمالی اتحاد کے جو لوگ ہیں، ہمیشہ آپ نے شمالی اتحاد کا نام سنا ہوگا، شمالی اتحاد کے اندر جو زیادہ لوگ ہیں وہ تاجک اور ازبک ہیں، اور یہ لوگ بڑے روشن خیال سمجھے جاتے ہیں، اور یہ ہمیشہ سے افغان طالبان کی مرکزیت اور ان کی جو پختون قوم پرستی ہے اس کو ہمیشہ وہ چیلنج کرتے آئے ہیں۔ اور جب بھی افغانستان میں طالبان کی گورنمنٹ آئی ہے تو یہ تاجک اور ازبک علاقے ہیں، یہ عملاً ان کی عملداری سے باہر نکل جاتے ہیں اور ان کو کسی قسم کی سپورٹ جو ہے وہاں سے نہیں ملتی۔ اس کے بعد ہزارہ بنتے ہیں، ہزارہ کی جو کمیونٹی ہے وہ 10% تقریباً آبادی ہے افغانستان کے اندر، اور یہ تمام لوگ ایران کے ساتھ اپنی بڑی وابستگی رکھتے ہیں۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایران کے ساتھ بھی افغانستان کی جھڑپ ہو چکی ہے، جس کے بعد ایران بھی اب افغانیوں کو اس طریقے سے ایکسیپٹ نہیں کر رہا، بلکہ اپنے ملک سے ان کو مار بھگا رہا ہے اور خالی کروا رہا ہے۔ جس کے بعد اگر ہم ٹوٹل سینیریو کی بات کرتے ہیں تو ٹوٹل سینیریو میں جو شمالی اتحاد کے لوگ ہیں 20%، وہ افغان حکومت سے ویسے ہی ناراض ہیں۔ جو ہزارہ کمیونٹی ہے 10%، یہ بھی ان کے خلاف ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم تاجک اور ازبک کی بات کرتے ہیں وہ بھی خلاف ہے، اور جو پختون جو چیپٹر ہے اس میں جو سراج الدین حقانی گروپ ہے وہ بھی اب افغان گورنمنٹ اور یہ جو تحریک طالبان افغانستان رجیم ہے اس کے خلاف ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ جس کے بعد ہم ایک ٹوٹل سینیریو کو چیک کرتے ہیں تو اس سینیریو کے مطابق تقریباً 50% سے زائد عوام اس وقت موجودہ تحریک طالبان رجیم جو ہے اس کو قبول نہیں کرتے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس چیز سے چھٹکارا پا لیا جائے، اور اسی چیز کا فائدہ اٹھا رہا ہے پاکستان، ایران، قطر اور سعودی عرب۔ ان چاروں ممالک نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب افغانستان کے اندر وہ لوگ ہوں گے جو کہ باقی اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ مل کر چلیں گے، اور خاص طور پہ جو قندھار گروپ جو ہے یہ بھاگ کے بھارت کی گود میں جا کے بیٹھا ہے، اور مودی کے کہنے کے اوپر انہوں نے پاکستان کے خلاف جو اشتعال انگیزی شروع کی ہے اس کا جواب بھی اب بھرپور طریقے سے دیا جائے گا، اور اس کی قیمت کسی اور طرح سے نہیں اس طریقے سے چکائی جائے گی کہ افغان گورنمنٹ کے اندر سے تحریک طالبان افغانستان کو بالکل نکال دیا جائے گا، اور یہاں پر ایک ایسی مخلوط حکومت آئے گی جس میں شمالی اتحاد کے لوگ بھی ہوں گے، ہزارہ کے لوگ بھی ہوں گے، حقانی گروپ کے لوگ بھی ہوں گے۔ حقانی تو پہلے ہی زیادہ ہیں لیکن کی پوائنٹس کے اوپر نہیں ہے، یعنی کہ اصل جو مرکزی گورنمنٹس ہیں یا منسٹریز ہیں وہاں پر ان کی پکڑ نہیں ہے، تو ان کو وہاں پر لے کے آیا جائے گا، جس کے بعد یہ جو موجودہ قندھاری گروپ ہے اس کا افغانستان کے اندر سے صفایا ہو جائے گا، اور بعد میں یہ رحم کی اپیلیں مانگیں گے اور پاکستان کی طرف بھاگیں گے۔ اگر ہم بات کرتے ہیں ملا ہیبت اللہ کی، ملا متقی کی، ملا یعقوب کی، یہ تمام وہ لوگ ہیں جو کہ پاکستان میں امن کے دنوں میں رہ کے گئے ہیں
اور یہاں پہ انہوں نے پناہ حاصل کی تھی. جیسے ہی ان کو اپنا اقتدار نظر آیا تو فوری طور پر بھاگ کے یہ افغانستان چلے گئے اور وہاں پر جا کے انہوں نے اقتدار کی کرسی سنبھالی اور کہا کہ ہم ہی سب کچھ ہیں، اور پاکستان کے خلاف ہو گئے اور بھارت کی گود میں جا کر کھیلنا شروع ہو گئے. تو اس چیز کو پاکستان نے سخت ناپسند کیا ہے، اور یہ جو آج کے مذاکرات ہوئے ہیں اس کے اندر بھی تمام تر چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں، اور قندھاری گروپ کو بتا دیا گیا ہے کہ اب تمہارا قندھار چھوڑنے کا وقت آ چکا ہے، کابل چھوڑنے کا وقت آ چکا ہے، تم لوگ اب افغانستان سے باہر نکلو گے اور تمہیں اب پوری دنیا میں کہیں پر بھی سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی، کیونکہ افغانستان کے اندر حکومت بدل رہی ہے، اور اب وہ آئے گا جو کہ اقوام عالم کے ساتھ اور مسلم ممالک کے ساتھ، خاص طور پر پاکستان کے ساتھ مل کر چلے گا اور اپنی حکومت بنائے گا. اس کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.